राजा पिया का बन के सानी नहीं आता क्यों नहीं आता ना सागर चला आया मेरे ख्वाजा के कहने पर हुसैन पाक कह देते तो पानी क्यों नहीं आता हुसैन पाक कह देते तो पानी क्यों नहीं आता लेकिन चार मिसरे और मुलाजा फरमाए के अली के लाडले ऐ गरीब नमाज के दीवानों ऐ हुसैन के दीवानों अली के लाडले जहरा के लाल देते हैं बगैर मांगे ही झोली में डाल देते हैं यजीदियों के खजाने में उतना माल कहां ज़कात जितनी हुसैनी निकाल देते हैं ज़कात जितनी हुसैनी निकाल देते میں انی صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ ہمارے سامنے آ جائیں کیونکہ ایک ایسی منقبت میں سنانے جا رہا ہوں اس میں یہ اندریس یادو سپا نیتا ان کی جانب سے 50 روپے آئے ہیں میں منقبت سنا رہا ہوں یہ سچائی ہے بھائی سٹی کم کرو غریب نواز کو ہر دھرم کے لوگ پیار کرتے ہیں ہندو مسلمان سکھ عیسائی ایک کم ٹائم میں میں منقبت سنا رہا ہوں حاضری حاضری دینے کو جب در پہ غلام آتے ہیں تو خیریت پوچھنے عبدالو امام آتے ہیں اور جب قدم رکھتے ہیں اجمیر کے اسٹیشن پر تو آسمانوں سے فرشتوں کے سلام آتے ہیں سروں پہ ان کا جو دستے کرم نہیں ہوتا ایمان سے اللہ قسم کے سروں پہ ان کا جو دستے کرم نہیں ہوتا تو کوئی شخص یہاں محترم نہیں ہوتا وہ جتنا بانٹتے ہیں روز اتنا بڑھتا ہے یہ پنجتن کا خزانہ ہے کم نہیں ہوتا یہ 50 روپے آئے ہیں میں تہہ تہہ دل سے شکریہ ادا کر رہا ہوں یہ پنجتن کا خزانہ ہے کم نہیں ہوتا میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ زیادہ وقت نہیں لوں گا مطلب بھی میں توجہ چاہوں گا ارے تورے چرنوں میں پھول چڑھاؤں Thank you.
Yeah.
گانا بہت زمانے کے بعد ہمارا گانا ہو رہا ہے ان سے رانی وارسی جی سے یہ فنکارہ کی بات ہے کیا سچائی ہو تو دعائیں چاہوں گا رانی شكرا لك.